اوترے گو اکھ نفرات پیدل ہیس میڈیا اس نو سخت شور دات پر ماز علماء ون اس پر سیشن جائز یقینی طور وہ سواری جب ہے آپ کے پاس تبھی فرض ہے ایسا حج یقینی طور مشقت میں ڈالتا ہے لیکن گناہ چھن کی کوئی کرے تو اس میں تقوی زیادہ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں اگر کا یڑ خوش حج کرے پدے مے کور تیوت حج یوت پروردگارس لائق شو یوت شو بھی ہے کرو لیکن تم سن حج لگ نہیں کوئی کوئی ایسا سجدہ اگر کرے ہزار سال سجدے میں سر رکھے پھر وہ بتائے کہ میں نے ایسا سجدہ کیا جو رب کے شائن شان تھا یستاد شبہ کرن تو یہ دعویٰ جھوٹا ہے دعویٰ غلط ہے اس دعوے میں کوئی حقیقت نہیں کوئی حقیقت نہیں کہیں تھی ہیکن تیس نماز پڑھ یس پروردگارس ونی ونی یس شوج پارے تائمس کو کچھ ابراد پرانی میں میں پر مس دنیا تھے تھو دولا یہ چھ نوجوان نس تیراد بھی نم نمت پہنچتا نوجوان دلی واتو نوجوان سبحان اللہ یاد مجلی چھ نوجوان کو دلی آسان بچھو زمان میاں کان چھ پھال درامو درامو لیکن پزی پریم چی پوز ونن ول نوجوان امام مستول ایک تیاخ تھو دے چوراد تو اشو اس کی پر اوراد پنن وظیف بناو تلا کس کس بنائے